अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसीब रबानी। अपने डिजिटल यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 24 घंटों में जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। और आज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नायब अमीर ने कल जो चीफ जस्टिस फाइज ईसा को धमकी आमेज जो है पैगाम दिया और नौजवानों को जो पैगाम दिया उसके बारे में भी तफसीलात से आगाह करेंगे। और मिन्नतों और तरलों का सिलसिला अभी तक भी जारी है और पिछले 4 से 5 दिनों में तीसरी दफा मिन्नतें और तरले किए जा रहे हैं इमरान खान की जानिब से। उसके बारे में भी आपसे डिस्कस करेंगे कि वो मिन्नतें और तरले अब कहाँ तक पहुंचे हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आपको पता होना चाहिए कि हम आपकी मदद से अल्हम्दुलिल्लाह एक हजार सब्सक्राइबर मुकम्मल कर चुके हैं और 2000 सब्सक्राइबर की तरफ हम अब अपना सफर जारी और सारी है हमारा। आपसे गुजारिश है कि आप इस सफर में हमारे साथी बने और 2000 सब्सक्राइबर मुकम्मल करने में हमारी हेल्प करें ताकि आपका और हमारा रिश्ता जो है बरकरार रह सके। और हमारे कमेंट सेक्शन में अपना जो है राय का इजहार जरूर दिया करें ताकि आपके साथ जो है हमारा ये सिस्टम और ताल्लुक जो है ये गपशप जो है हमारी जारी सारी। अच्छा जी, छोटी छोटी खबरों पे जो है नजर डाल लेते हैं। उसमें ये है कि आलमी मार्केट में खाम माल की जो कीमतों में कमी वाक़या हुई है उसमें ये कहा जा रहा है कि 1 अगस्त तक जो है पेट्रोलियम मसनूआत में कमी का इम्कान है। डेली पाकिस्तान ग्लोबल के मुताबिक आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें 2% कमी के साथ 6 हफ्ते की कम तरीन सतह पर आ गई हैं। अच्छा जी, कहा जा रहा है कि जी पेट्रोल की कीमत में 3 रुपए फी लीटर जबकि डीजल की कीमत में 8 रुपए 50 पैसे फी लीटर की तक की कमी का इम्कान है, जबकि मट्टी के तेल की कीमत में 9 रुपए 11 पैसे फी लीटर कमी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। अच्छा जी, आलमी मार्केट में खाम तेल की जो कीमतों में कमी की मुमकिन वजूहात गजा में सीज फायर की बढ़ती तवक्कुआत और चीन में तेल की तलब में कमी बताई जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकूमत की तरफ से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन के निज़ाम में भी कलीदी तब्दीली की कोशिश की जा रही है। हुकूमत की कीमतों के तयन का इख्तियार ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के हवाले करना चाहती है ताकि जो ये कीमतों का जो बढ़ना और कम होना ये अब हुकूमत के जिम्मे ना हो, ये अब उनकी ऑयल मार्केटिंग कंपनी के हवाले और इसके लिए इकदाम भी उठाए जा रहे हैं। अच्छा जी, फवाद चौधरी के बारे में पिछले 24 घंटों में जो डेवलपमेंट हुई है उसके बारे में आपसे डिस्कस करते हैं कि तौहीन इलेक्शन कमीशन केस जो फवाद चौधरी पे जेल ट्रायल जो है वो कालादम करार देने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज ने 27 सफहात पर जो मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया जिसमें कहा गया कि फेयर ट्रायल का हक तकाजा करता है कि दरखास्त गुजार के खिलाफ मुकदमे की समात ओपन कोर्ट में हो। जेल ट्रायल के अहकाम दरख्वास्त गुजार को इसकी बुनियादी हकूक से महरूम कर देते हैं। किसी ठोस जवाब के बगैर जेल ट्रायल का इनकाद आइन से मुतसादिम है। इलेक्शन कमीशन के जेल ट्रायल के अहकाम नोटिफिकेशन का लदम करार दिए जाते हैं। जेल में तौहीन इलेक्शन कमीशन की होने वाली कार्रवाई ओपन कोर्ट ना होने की बुनियाद पर फेयर ट्रायल के बरखिलाफ है। जेल में तौहीन इलेक्शन कमीशन की होने वाली कार्रवाई फेयर ट्रायल के बरखिलाफ होने पर गैर मौसर करार दी जाती है। फवाद चौधरी की तौहीन इलेक्शन कमीशन के जेल ट्रायल के खिलाफ दरखास्तें मंजूर की जाती हैं। अच्छा जी, अब इसके अलावा जो है एक और सीनियर तज्जियाकार हैं मोहम्मद साले जाफर ने एक तहलका खेज इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा है कि आइंदा अवाइल महीने में अडियाला जेल रावलपिंडी इमरान खान न्याजी का मस्कन नहीं रहेगा, इसे सूबे की किसी दूसरी जेल में मुंतकिल किया जा सकता है। अब अडियाला जेल से जो पैगाम अरसाल किए जा रहे हैं इसमें गैर मशरूत माफी का संदेशा भी शामिल है। इमरान खान ने फौज के सामने सुपर अंदाजी का पैगाम भेज दिया है। पैगाम के बाद वक्त करार दिया गया है और कौमी असम्बली का इजलास तयशुदा शेड्यूल से एक हफ्ता कबल तलब करने का फैसला कर लिया गया है। पार्लियामानी कैलेंडर की रूह से इजलास जो है 5 अगस्त को होना था, अब इसे आइंदा फिर 29 जुलाई को बुलाया जा रहा है, यानी कि जो है आज जो है बुलाया गया। अच्छा जी, जंग में शाया होने वाली रिपोर्ट में साले जाफर ने लिखा कि वफाकी हुकूमत की दर्जा काबिल एतमाद जराये ने निशानदेही की है कि कौमी असम्बली के आइंदा हफ्ते तलब किए जाने वाले इजलास में वो बम शेल चला दिया जाएगा जिससे मुल्की निज़ाम पर गैर आइनी हवाले देकर मुसल्लत होने की कार्रवाइयाँ गैर मौसर हो जाएंगी। कानून और आइन के माहिरीन ने इस सिलसिले में मुसव्वदात मुरतब कर लिए हैं जिन्हें वो बजुआ सीने से लगा कर रख रहे हैं और हुकूमत की मंजूरी के साथ ही इन्हें आम कर दिया जाएगा। साले जफर ने रिपोर्ट में ये इंकशाफ किया
کہ تحریک انصاف اور عمران نیازی کو غیر رسمی طور پہ آگاہ کر دیا گیا ہے کہ آئندہ اوائل مہینے میں اڈیالہ جیل سے آپ کو رخصت کر دیا جائے گا اور پنجاب کی کسی اور جیل میں جو ہے آپ کو منتقل کر دیا جائے گا. تاہم انہیں یہ نہیں بتایا گیا کہ ملٹری جیل میں آپ کو بھیجا جائے گا. جیسا کہ میں آپ کو ناظرین کہتا آ رہا ہوں کہ اب یہ کیسز جو ہیں ملٹری کورٹ میں چلیں گے اور ان کو ملٹری جیل میں رکھا جائے گا اور فوج ان کی گرفتاری ڈال دے گی اور ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. اس لیے جو عمران خان مسلسل 4 سے 5 دنوں میں تیسری دفعہ اپنی معافی تلافی کے لیے اب چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر کے دروازے پہ جھکنے کو تیار ہو چکے ہیں. سب سے پہلے انہوں نے عمر ایوب کی طرف سے معافی نامہ جو ہے بھجوایا اور پھر انہوں نے اپنی بہن علیمہ خان کے ذریعے انہوں نے معافی نامہ بھجوایا. اب پچھلے دنوں انہوں نے کل جو ہے علی امین گنڈا پور نے تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ ہم درخواست کرتے ہیں افواج پاکستان سے اسٹیبلشمنٹ سے کہ وہ نیوٹرل ہو جائیں. اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے پائن کی گل ہے. اے گل ذرا عجیب نہیں لگتی تواڈے منہ دے وچوں؟ کداں عجیب لگتی ہے کہ تواڈے لیڈر عمران خان تے کہندے سی کہ نیوٹرل تے جانور ہوندا ہے, نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. کیا یہی جنرل عاصم منیر نہیں ہے جن کی تقرری کے خلاف آپ نے اتنے جلسے کیے, اتنی تگ و دو کی کہ ان کی تقرری نہ ہو سکے؟ اپنی حکومت ختم ہونے کے بعد 64 جلسے کیے عمران خان نے انہی عاصم منیر پہ, اور انہیں نیوٹرل کہتے رہے کہ نیوٹرل آپ ہو گئے ہیں, نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. اسلامک ٹچ دیے کہ قرآن شریف میں ہے جی کہ نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے, حق کا ساتھ دینا چاہیے, باطل سے لڑنا چاہیے. کی گل ہوں تسی کی کہہ رہے ہو کہ وہ نیوٹرل ہو جان یعنی کہ جانور بن جان؟ تواڈے مطابق آپ کیا چاہتے ہیں؟ یہی آپ نے اپنے 64 جلسوں میں انہی آرمی چیف کے بارے میں کہا کہ یہ میر جعفر اور میر صادق کہا, ان کو غدار کہا, دھوکے باز کہا, بے وفا کہا. نوجوانوں کے دلوں میں شدت پسندی اور تشدد ڈالا آپ نے, جس طرح کہ میں آپ کو پچھلے ولاگز میں بتاتا آ رہا ہوں. یہی عمران خان ہے جنہوں نے جنرل عاصم منیر کی تقرری پہ اتنے جلسے کی, ہر ممکن کوشش کی کہ ان کی تقرری چیف آف آرمی سٹاف کی نہ ہو سکے. 64 جلسوں میں آپ نے نوجوانوں کا دماغ خراب کی, ملک میں غیر یقینی کی صورتحال پیدا کی. پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف کو میر جعفر اور میر صادق کہا, غدار وطن کہا. اسلامک ٹچ دے دے کے آپ نے ان کو نیوٹرل رہنے کا جو ہے جانور بننے کا ان کو آپ نے ٹائٹل دیا کہ یہ دھوکے باز ہیں, یہ غدار ہیں, یہ حق کا ساتھ نہیں دے رہے. آپ سمجھتے تھے کہ میں حق پہ ہوں, نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں وہ باطل پہ ہیں. آپ حق ہو گئے اور وہ باطل ہو گئے. اب کس چیز کا نیوٹرل رہنے کا آپ ان کو کہہ رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ نیوٹرل ہو جائیں باقی اسی آپ مکلم ہوں گے, جس طرح مریم نواز شریف کہندیاں سی. وہ بھی تو یہی کہا کرتے تھے جنرل باجوہ کو, جی جی تسی نیوٹرل ہو جاؤ جی, تسی سائڈ تو ہٹ جاؤ جی, اسی آپ پہ مکلم ہوں گے. سیم وہی پوزیشن آج تسی بنائی ہوئی ہے. آج تسی انہوں نے کہہ رہے ہو کہ نیوٹرل ہو جاؤ, جانور بن جاؤ. ثانیہ 9 میں ہی کر ڈالا آپ نے. اب کریں نا, کیا جسٹیفیکیشن ہے آپ کے پاس ثانیہ 9 میں کی؟ نوجوانوں کے دلوں میں نفرت کا بیج بویا آپ نے, ان کے ذہنوں کے ساتھ کھلواڑ کیا, ان کو وطن کا دشمن بنا دیا, ان کو اپنے سیکیورٹی فورسز
पे यकीन नहीं रहा, उनके बारे में गैर यकीनी की सूरत हाल और उनके दिमागों में ये सोच चलती रही अपने इदारों के बारे में। अब आप उन्हें कह रहे हैं जी हमारा आपके साथ कोई मसला नहीं है, हमें एक मौका दे के देखें हम आपके साथ कैसा चलते हैं। पीपल पार्टी और नून लीग हमें लड़वाने की कोशिश कर रही है। बंदे में कुछ शर्म और कुछ हया होनी चाहिए। अपने ही बातों पे आप यू टर्न लेने वाले मास्टर बने हुए हैं आप। तो आपको फिर ये सही कहा जाता है ना कि आप थोड़े ही दिनों के बाद अपनी ही बात में यू टर्न ले लेते हैं। आप भुगते, अब आपको लग रहा है ना कि अब इन अदालतों से मुझे जो लाड़लापन मिला, इन अदालतों से मुझे जो रिलीफ मिला, अब मुझे मिलिट्री कोर्ट्स में धकेला जाएगा, अब मुझे फौज की कस्टडी में रखा जाएगा, मुझे वो गिरफ्तारी डाल देगी। आगे अंधेरा नजर आ रहा है आपको और आपकी पूरी जमात को। मैं नहीं चाहता कि इस तरह आपके साथ हो, किसी सियासी के साथ ऐसा हो, लेकिन इसका ग्राउंड बनाने वाले भी आप हैं। मुल्क के शोहदा की तनसीबात की बेहुरमती का नौजवानों के दिलों और दिमाग में बीज बोने वाले भी आप हैं। सिक्योरिटी इदारों के साथ तसादम कराने वाले भी आप हैं। आप जितना मर्जी जस्टिफाई कर दें, जितनी मर्जी एक्सप्लेनेशन अपनी दे दें, आप साने 9 मई से कभी भी बरी नहीं हो सकते। आप ही की वजह से वो हुआ, आपने ही वो किया। अब आप कहते हैं जी मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मेरे जराये के मुताबिक ये है कि अफवाज पाकिस्तान की तरफ से ये पैगाम भिजवा दिया गया है आपको कि अगर आपने हमारे साथ मुस्बत तरीके से आगे बढ़ना है तो आए सबसे पहले टीवी पे अपनी कौम से माफी मांगे साने 9 मई पे। अपने किए पे नौजवानों के दिमागों में जो आपने तशद्दुद, शिद्दत पसंदी और तआस्सुब का जो बीज बोया सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में, उस पे अपने किए पे माफी मांगे, शर्मिंदगी का इजहार करें, फिर हम सोचेंगे कि हमने आपके साथ किस तरह चलना है। फिर भी वो सोचेंगे। अगर ये दुरुस्त है तो उन्होंने अच्छा फैसला किया। अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में आपका मुस्बत किरदार हो, पाकिस्तान के लिए आप मजीद आगे पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, अपनी जमात को अगर बरकरार रखना चाहते हैं, तो आपको चाहिए कि आप अपने इस किए की माफी मांगे कौम से, फिर आप आए और पॉजिटिव अंदाज से डेमोक्रेसी की जो इकदार हैं उनको पूरा करते हुए आप अपनी पॉलिटिक्स करें। लेकिन मुश्किल गल है कि तुसी अपनी जिद अना नू छड़ के तुसी मुल्क दे बारे सोचो, क्योंकि आपको तो कुर्सी चाहिए सिर्फ। आप तो चाहते हैं कि सदर ट्रंप बन जाए उधर से सदर और फौरन वो ऑर्डर जारी कर दे, दबाव डाल ले के इलेक्शन हो जाए और जल्दी जल्दी आपको आरटीएस बिठा के दोबारा सीटें दे दी जाएं और रात भी ना गुजरे और आप प्राइम मिनिस्टर हो। अब ये आपके ख्वाब रह जाने हैं, ये आपकी अधूरी ख्वाहिशात रह जानी है, ये आपकी ख्वाहिश कभी भी आप पूरी नहीं हो सकती। अच्छा जी, नवाज शरीफ के बारे में कहा जा रहा है कि आजकल जो है वो बड़े मायूस रहने लग गए हैं, अपनी जमात में पीछे पीछे हट रह रहे हैं, किसी फैसले में वो नहीं आते। वो किस फैसले में क्यों नहीं आते, उसकी मेरे जराये के मुताबिक वो चाहते हैं कि अब जो है सिर्फ अपनी बेटी पे तवज्जो दें वो, और अपनी बेटी की सियासी तरबियत में कोई कसर उठा के ना रखें। और जो उन्होंने जराये के मुताबिक उन्होंने अपनी जो है अहलिया कुलसूम नवाज के साथ उन्होंने वादा किया था कि वो अपनी बेटी को प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे। कुलसूम नवाज चाहती थी कि उनकी बेटी मरियम नवाज जो है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की तरह पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर बने। और अब जो है नवाज शरीफ की ये ख्वाहिश है कि मेरी अपनी बेटी को जिस तरह उन्होंने वजीर आला पंजाब बनवाया, अब वो चाहते हैं कि उनकी जिंदगी में ही उनकी बेटी प्राइम मिनिस्टर बन जाए। और यकीनन हर बाप की ये ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे अच्छी अच्छी पोस्टों पे जाएं। अगर वो पॉलिटिकल बैकग्राउंड रखते हैं तो वो पॉलिटिक्स में अपने आप को एक लोहा मनवाएं, अपना नाम जो है उन
تختیوں پہ لکھوائے ہیں، جن تختیوں پہ ان کے باپ داداؤں کے نام لکھے ہوئے ہیں، اور یقیناً نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب کی تختی پہ ان کی بیٹی کا نام آیا ہے اور اب پرائم منسٹر کی تختی پہ بھی ان کا نام ہے، تو یہ اچھی بات ہے، یہ ہونا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز شریف جو ہیں وہ ایک کرنٹ ان میں ہے کام کرنے کا، پیشن ہے کام کرنے کا، عوامی خدمت کا جذبہ اور جنون ان کے اندر موجود ہے، اور وہ چاہتی ہیں کہ عوام کی خدمت کریں وہ، اور ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں۔ اور یقیناً یہ ایک بہت بڑا پراؤڈ ہے پاکستان کی تاریخ میں، جس طرح محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جنہوں نے اپنا نام پیدا کیا عوامی خدمت میں اور پاکستان کو ترقی کی راہ پہ ڈالا، اور اول درجے کی بہترین سے بہتر ڈیموکریسی کر کے دکھائی، اس طرح میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں مریم نواز شریف سے۔ حالانکہ میری کسی جماعت سے کوئی جو ہے ایفیلیشن نہیں ہے، میں نہیں سمجھتا کہ میں کسی جماعت کا حصہ ہوں، نہ میں مستقبل میں ہو سکتا ہوں، لیکن ایز اے پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز شریف کو پرائم منسٹر ہونا چاہیے، اور جس طرح وہ اپنی وزیر اعلیٰ پنجاب کی پوسٹ کو اچھے طریقے سے استعمال کر رہی ہیں، اتنے بڑے بڑے پروجیکٹس لا رہی ہیں اور اپنی اندر کرنٹ پیدا کر کے عوامی ترقی کو فروغ دے رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ آنے والے وقتوں میں اگر وہ پرائم منسٹر ہوتی ہیں تو نواز شریف کی تربیت میں وہ پرانے سیاسی ہیں، سیاست کے دو پیج کو سمجھتے ہیں، تو وہ ایک اچھی پرائم منسٹر ثابت ہو سکتے ہیں۔ باقی آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں انتظار آپ بھی کریں اور ہم بھی کرتے ہیں۔ اچھا جی، کل جو ہوا معاملہ جو ہے تحریک لبیک پاکستان کے نائب امیر ہیں پیر ظہیر الحسن شاہ، انہوں نے کل تقریر کرتے ہوئے یہ کہا کہ جو شخص چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس فائز عیسیٰ کا سر لے کے آئے گا، سر کاٹ کے آئے گا، اس کے لیے وہ انہوں نے کہا کہ میں پرسنلی 1 کروڑ کا اعلان کرتا ہوں۔ کتنی گھٹیا بات ہے، کتنی شدت پسندی والی بات ہے کہ آج یہ موقع آ چکا ہے، پھر وہی مذہبی کارڈ۔ یہ تب معاملہ شروع ہوا تھا کہ جب جسٹس فائز عیسیٰ نے قادیانیوں کے بارے میں کوئی رولنگ دی تھی اور مذہبی کارڈ جو ہے اس پہ کھیلا گیا، اور اس میں یہ تحریک انصاف بھی شامل ہے۔ سمجھ نہیں آتی کہ انہوں نے پی ٹی آئی کا کیا معاملہ ہے کہ ہر کام میں انہوں نے ٹانگ اڑانی ہوتی۔ تحریک لبیک پاکستان کے اس بیانیے کے پیچھے بھی پی ٹی آئی، انہوں نے دڑا دڑ ٹویٹس کے انبار لگا دیے سوشل میڈیا پہ، بیانات کے انبار لگا دیے ان کی سوشل میڈیا ٹیم نے۔ جی ایسا ہی ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے جی، سرتن سے جدا ہو جانا چاہیے جی چیف جسٹس فائز عیسیٰ کا۔ انہوں نے جی اسلام کی بے حرمتی کر دی ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے حرمتی کر دی ہے۔ کون بدبخت مسلمان ہے جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کرے، جو ختم نبوت پہ ڈاکہ مارے؟ ہمیں بنا دیا ہے مذہبی کارڈ بنا کے، اور ایک بیانیہ بنا لیتے ہیں آپ کسی کی ایک بات کا آدھے حصے کی بات سن کے۔ آپ کو پتہ ہے اچھی طرح، اور تحریک لبیک پاکستان کا تو ایک الگ سین ہے نا، تحریک انصاف کو پتہ ہے کہ مذہبی چورن پاکستان میں بڑا بکتا ہے، جس طرح عمران خان اسلامک ٹچ کی تقریریں جاڑا کرتے تھے۔ ان کو پتہ ہے کہ پاکستانی قوم جنونیت سے بھری ہوئی ہے، اور کوئی بھی مذہبی ٹچ ان کو دیا جائے گا تو یہ بھاگ کے اکٹھے ہو جائیں گے۔ لیکن اب میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اب یہ مذہبی ٹچ بہت کم رہ گیا ہے، اور آنے والے دنوں میں امید ہے کہ پاکستان سے یہ مذہبی کارڈ ختم ہو جائے گا۔ یہ جو سیاسی جماعتیں مذہبی کارڈ استعمال کرتی ہیں یہ سرے سے ختم ہو جائے گا، اور اسے ختم ہونا چاہیے۔ کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی توحید، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور ختم نبوت پہ ایمان نہ رکھتا ہو۔ حیرت کی بات ہے، آپ ہر مسلمان کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جو اس نے اللہ کی توہین کر دی ہے، اس نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر دی۔ کوئی ایسا مسلمان سوچ سکتا ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر دے؟
عجیب بات، عجیب بیانیہ بنایا ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف نے اور تحریک لبیک پاکستان والوں نے، یا جتنی بھی دیگر مذہبی اور سیاسی جماعتیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مذہبی کارڈ ختم ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ یہ ختم ہو کر رہے گا. نوجوان نسل پاکستان کی اصل بنیاد کو سمجھ جائے گی کہ اسی اسلامی بنیاد کو لے کے ہم نے اسلام کی حفاظت اور پاکستان کا محافظ بننا، اور الحمدللہ ہمارے پاکستان میں اسلام کو کوئی خطرہ نہیں. ہم نے یہ پاکستان اسلام کی بنیاد پہ حاصل کیا تھا. آپ کو نہیں پتا تھا کہ تحریک آزادی جو چلائی گئی ہے اس میں کیا نعرہ تھا ہمارا؟ یہی اسلامی بنیاد تھی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی بنیاد تھی نا. آپ کس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا مسلمان ان بنیادی چیزوں کو پس پردہ پس پش ڈال دے گا؟ آپ کو شرم آنی چاہیے مذہبی کارڈ استعمال کرتے ہوئے. اچھا جی، پیر ظہیر الحسن شاہ کے لیے کہ تھانہ گجر سنگھ میں ایس ایچ او حماد حسین کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اس میں انسداد دہشت گردی، مذہبی منافرت، عدالت پہ دباؤ ڈالنا اور شدت پسندی اور نوجوانوں کو اشتعال انگیز تقاریر کے ان کے مقدمے درج کر لیے گئے ہیں. ابھی تک ان کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی. امید ہے کہ وہ گرفتار ہو جائیں گے. اور مذہبی منافرت کم کرنے کے لیے ہم سب کو، مذہبی جماعتوں کو، سیاسی جماعتوں کو یہ کردار ادا کرنا ہوگا کہ نوجوانوں کی ذہن سازی کریں. مذہب سے محبت، اسلام سے محبت ہماری بنیاد ہے، لیکن اس بنیاد پہ کسی کی غلط باتوں، کسی سوشل میڈیا پہ آدھی ویڈیو سن کے اگر ہم اتنی شدت پسند اختیار کر جاتے ہیں، ملک میں آگ لگا دیتے ہیں، افراتفری کی صورتحال پیدا کر دیتے ہیں، غیر یقینی کی صورتحال پیدا کر سکتے ہیں، اس سے ہمارے ملک کو نقصان ہے. اس سے ہمارے ملک پھر ایک دفعہ معاشی طور پہ پہلے ہی ہم اتنے کمزور ہیں، پھر مزید کمزور سے کمزور ہو جائے گا. دہشت گردی جو کافی حد تک ختم ہو چکی ہے، پھر ایک دفعہ مذہبی کارڈ کی وجہ سے دہشت گردی اپنے عروج پہ پہنچے گی، جس سے ہمارا پاکستان کبھی بھی ترقی نہیں کر سکے گا، جس سے ہمارا مذہب ہمیشہ دوسرے ملکوں کی نظر میں نعوذ باللہ دہشت گرد مذہب بن کے سامنے آئے گا. جبکہ اسلام محبت، اخوت اور اتحاد کا درس دیتا ہے. اسلام امن کا مذہب ہے. اسلام نے ہمیشہ امن پہ زور دیا ہے. اسلام نے ہمیشہ تمام مذاہب کے ساتھ پیار، محبت، اخوت کے ساتھ رہنے کا درس دیا، اور یہی ہمارے آخری نبی خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے صحابہ کرام اور ان کے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کی یہی تربیت و درس رہا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچا مسلمان اور پکا پاکستانی، سچا پاکستانی بنائے. اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.